ਅਸਲਾਮੁਅਲੈਕਮ ਵੀਰੋ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਵੀਰੋ ਇੱਕ ਬੜੀ ਹੀ ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਰੱਖਣ ਲੱਗਣਾ ਵੈ ਤੁਸੀਂ ਲਾਜ਼ਮੀ ਮੈਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਇੱਕ ਵੀਰ ਨੇ ਕਮੈਂਟ ਕੀਤਾ ਵੈ ਕਿ ਤੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਚੈਨਲ ਬਣਾਇਆ ਵੈ ਇਸ ਚੈਨਲ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਕਮਾ ਰਿਆ ਵੈ ਪਰ ਤੂੰ ਸਲਾਮ ਲੈਣਾ ਵੈ ਸਲਾਮ ਨਾ ਲੈ ਸਸਰੀਆ ਕਾਲ ਕੈ ਵੀਰੋ ਕੀ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਲੈਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਰਾ ਲੱਗਦਾ ਵੈ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਵੀਰੋ ਲਾਜ਼ਮੀ ਦੱਸਿਓ ਅੱਜ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਦਾ ਟਾਈਟਲ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮਸਕੀਨ ਜੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਨੇ ਹੀ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਮਸਕੀਨ ਜੀ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ੈਰ ਖਾ ਵੀ ਲਿਆ ਫਿਰ ਮਸਕੀਨ ਜੀ ਨੇ ਕੀ ਵਾਪਰੀ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਕਥਾ ਵਾ ਪ੍ਰਚਾਲਕਾ ਸੋਣੇ ਦੇ ਸਤੇ ਬਰ ਚਾਨ ਨੇ ਬਸ਼ਰਤੇ ਇਸ ਮੰਦਿਰ ਦਾ ਜਾਪ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕੋਸੇ ਤੇ ਗਏ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਮੰਦਰ ਗੁਰ ਮੰਦਰ ਈਸ਼ੂ ਦੀ ਮੰਦਰ ਕੋਈ ਵਾਹਰੋ ਕੋ ਵਾਹਰੋ ਜਪ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹ ਸਿਧ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਪਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਲੇਗਾ جب جبڑیا جبریا رس آن لگ رہا ہے سوا تو من منتر رسنا کے وس گئے رب جی بسے ساد کی رسنا نانک جن کا داسن رسنا پربو وستا ہے سادوری رسنا سادو سا کہ سادھنا کرنے والے پربھو وستا ہے گرم کی رسنا دے رسنا پہ وس کے ہے پہچان بھوجن کی گرکیت رو دے تو رسنا کہ رس آئے گا پربھو کا نام رسنا وس کے ہے پہچان ہے اس کو سواد آئے گا بے رسی دائک آخ گا وہ جب آخے گا وہ روم روم جرم ہو جائے گی وہ رس آئے گا وہ سواد آئے گا ایسی اوستھا بنے تو کھلے ایک پربھو کا نام رسنا پہ وس گیا پرماتما نام رسنا وس کے کہ رسنا جو بولے گی یہ سدھ ہو جائے گا بردت آ جائے گی بولن سجی آ جائے گی جس زمان تے پرماتما وس گیا وہ زبان معمولی نہیں ہے وہ پوتر ہو جاتی ہے نام جگت گوبند کا سوچی نہیں رسنا جبریا جبڑیاں جس دن سوچی آتی ہے پوتر ہو جاتی ہے رسنا سے پرو بس جا ہے یہ لمبا چوڑا دل سامنے میں سلسلہ رکھا تھا اس وقت نہیں لگتا جب رس آن لگتا ہے تو سمجھ لو پرماتما کا نام رسنا بس گئے جڑے ماندری نے جڑے منتری نے منتر سب کے منتر لوگوں کے منتر وہ اپنے منتر کی پریکیا ہی نہیں کرتے سن دیکھ رہے ہیں کام کر رہا ہے کہ نہیں تو دراصل ادھا کام منتری کا منتر کرتا سدھا کام روگی کا وشواس بھروسہ اگر بھروسہ نہ ہوئے یقین نہ ہو تو کل منتر کام نہیں کرتے کہتے ہاں ادھا کم ڈاکٹر کے ڈاکٹر کی دوائی دی ہے ادھا کم روگی کا بھروسہ ہیں وشواس اگر نہ ہو تو مشکل ہو جاتی ہے اسی طریقے منتر نے اس لیے اگر بھروسہ نہیں یقین نہیں وشواس نہیں وہ پورا کام نہیں کرتا تو خیر اس طرح کے آنند منتر نے جگت اور ساری دنیا میں کسی نہ کسی کسی سمے لوگاں نے اپنا رہے سمے نہ ہی سہجے سہجے سوکھ بھی دیتے ہیں لیکن پھر بھی اجے کچھ دیسوں راہی اپار ہوتا ہے ایک منتر جو ست کے زہر کام آ ست رنڈ مار ہے اس سے کام آتا ہے یا سپ کو پکڑ کے وہ دن ادار دے لے اس اسے کام آ خاص کر کے گوبرا ناگ کو پکڑنے اس منتر کا نام ہے گارڈی منتر منتر کے اپنے اپنے نام بھی نے اس کا ذکر گرو ارجن دیو جی مہاراج نے کیا دسن بہون مانگن منتر گاڑی نوارن لاخان مالا کنواں ہے مالا کنواں گرو ارجن دیو جی دسم بہون میگم منگم کہنے سب دان جیسے سٹے منتر کا جاپ کر کے سپ کی زہ لا دیا ہے سپ نمد تو بنا کر دینا دسم دونوں بنکم منتر گاڑی نوارن بیاہ سنت نان لبد کر بنے ستگو دیو جی مہاراج کو گرلے مان رہی ہیں پاگل آپ درشن ہوتے ہیں جو پرماتما کا نام روپی منتر جب کے اپنی زندگی چ ساری زہر کر دیں گے جیون سارا زہریلا مادہ کر دیں گے بھگت نام دیو جی مہاراج نے بڑا قیمتی لوگ آپ کہہ دس گئے راگن موہ بس کینی پنچوں گا نڈاؤ ست دو امرتسر دکھو مار کٹاؤ پاشے بہن آمن پاؤں امرت بانڈ کٹتے اچھلو آتم کو سمجھاؤ یہ پتا ہوا ویدک پہ بکت لوگ کہہتے ہیں کہ سارے سریر میں بہتر موٹیا نارا نے جنہوں کا ہاں چھوٹیاں چھوٹیا کا تنتوا سب ہے جیس خون گردش کر رہا ہے بگت رام دیو جی مہاراج کا شبد گرو گرنتھ ساحب جی مہاراج کے واقع ستر دو ستر دو, ستر دو بہتر ستر دو امرت سب دیکھو مار کر ستر دو بہتر جہیا میرا موٹیا ناڑا نے آپ کے میرے زہر کر دیا ہے امرت گردش کر گیا خون گردش نہیں کر گیا کرمت گردش کر گیا خون میرا امرت ہونے امرت گانے کٹتے کے اچرو آتم کو سمجھا جس دن کا میرا ہوں امرت ہوا نام دیو تو بول بھی امرت مئی ہو گئے درشٹی بھی امرت مئی ہو گئی اس طرح کے منق کا ہر کرم امرت مئی اس بولنا امرت مئی ادا ویٹنا امرت مئی کہہ دین میری درشٹی سے امرت بھائی ہے درشٹی زہر بھی ہو سکتا ہے تپنی تکڑی لوکی کہہ دیں تکڑی ٹھیک نہیں بڑی زہریلی ہے اور میں ارض کر سارے شری گانک دیو جی مہاراج کامان ہے جس کی تکڑی زہریلی ہے جس کی تکڑی ہر دو چلی جاتی ہے ایسا من کسی وقت اپنے ہاتھ پیروں بھی قابو نہیں رکھ سکے گا کیونکہ اب تکڑی کو قابو نہیں رکھ سکتا اب اپنی اکانو قابو نہیں رکھ سکتا کل اپنے ہاتھ پیر قابو چ نہیں رکھ سکے گا درشٹ دیکاری بندن باندھے ہوں کھان کے بل جانی سب دن جہاں اپنی درشٹیوں روک لینا ہے بندن دش پا ل میں اس قربان جانا کے جانا تو خگت جی کہ میری درشٹی امرتمئی ہو گئی ہے میرے بول امرت نہیں ہو رہا کیوں میرے سریر تک خون گردش نہیں کر رہا امرت گردش کر رہا کہ کس طرح ہو گیا بس کینی موبس کا چنا دسوں اندریاں میں قابل کیتا ہے ہوں میں اندریاں کے آخے سے نہیں چلتا بلکہ میرا آخا میرا اپنے اندرے بنتے ہیں اور پنج رشیا کا میں ناموں نشان بٹا دیتا ہے ستر دوڑ بھے امرتسر بکھو مار کڑا گرو گرنتھ صاحب جی مہاراج کی باڑی کا فیصلہ ایک امرت بسے ایک سنگا یہ نے جو چیز امرت ہے اگر اس کا غلط استعمال کریے تو زہر ہو سکتی ہے جو چیز زہر ہے اگر اس کا صحیح استعمال کریے تو امرت ہو سکتی ہے یہ ساری مرضی کے منصر ہے زہر منانا ہے امرت بنا ہے جیون شکتی ہے طاقت ہے وہ شکتی ہنکار بنے گی وہ شکتی نرما دارو دارن کر سکتی ہے وہ شکتی لوگ بنے گی وہ شکتی سندو بن سکتی ہے وہ شکتی کرو بن سکتی ہے وہ شکتی دیا بھی بن سکتی ہے اور او شکتی مور بنتی ہے وہی شکتی پر ہے شکتی کام بن جاتی ہے واشنا بن جاتی ہے اور کوئی شکتی اس کو سیما کر دینی ہے گرست کی مریادا کر دینی ہے اصول پاون کر دینی ہے منق یہ شکتی ہے یہ زہر بن سکتی ہے امرت بن سکتی ہے منک کی مرضی ہے یہ زہر بنا ہے امرت بنا ہے رس ہے. ہے سنترے رس ہے گنیا کے رس ہے یہ شکل بنائی جا سکتی ہے گڑ بنایا جا سکتا ہے اور اس کی شراب بھی بنائی جا سکتی ہے شراب بھی میٹھے کو لینا اگر میٹھے کو جا سکتا ہے تو کوڑے میں میٹھا بھی جا سکتا ہے کتنے ہو نہیں ہے اگر کوڑا میٹھا ہو سکتا ہے میٹھا کوڑا ہو سکتا ہے دیکھ رہے ہیں شراب کی ہے اڑتن بنے کتنے میٹھا سیٹھے تو اتنا کوڑا زہر مٹھے کو جاتا ہے گنے کے رسم انگوران کے رسم سندرے کے میٹھے رس مٹھاس اتنی پڑتن کا جان اگر اس میٹھے کوڑا پیدا ہو سکتا ہے تو کوے تو میٹھا بھی پیدا ہو سکتا ہے سنکھیا ایک زہر ہے بڑی کوڑی زہر سارے دیش وید لوگ حکیم لوگ مار کو اس میں گستا بنا ہیں ہزاروں بیماریاں اس کام ہوتا ہے سب کی زہر ہزاروں روگوں کی کاما ہیں ہے زہر لیکن امرت بن گئی ایسے سنکھیا اور امرت بن گیا میں اس کا ذاتی تجربہ بھی دیکھا جے پور دیش کی گر گرپرب کے بہت سارے پراؤنہ کر کے گلا میرا بالکل رہ گیا سی اور شام تک ہودیا ہوا گلے درد بولنا مہار تو میں اتوں کے گرنی صاحب گیانی ہر رام سن جی چاقر جو بڑے سیانے کے سلجھے ودوان سالے بیر بھی سن ایک مت کا کام کرتے سن میں ان بےنتی کی شام کی کتھا تو کر لینا میں تو بول بھی نہیں سکتا رہ گیا میرا کہیں گے کہ گی جی بڑا ٹائم پہ ہے. میں تھوانوں دوائی دینا کسی دو گھنٹے ٹھیک جا ہو جاؤ گے میں کہ اس طرح کی کہڑی دوائی ہے جی دو تین گھنٹے ٹھیک ہو جاؤں گے ڈاکٹر کہنا سا آٹھ دن لگنگے ریسٹ کرو کہ وہ چاہتے دانے جن دوائی دیا ہے چاہ کا پیالہ میرے کو رکھے کہیں کھا جاؤ اوپروں چاہ لو میں کہ کر دینا پر پہلے میرے دسو ہے کہ پہنڈ کے سنکھیا میں چنگے تیرے مہمان بڑے تو سنوں سنکھیا گران دینا زہر گران دینا ہاتھ جوڑ کے میں پہننے کا سمجھی کہ میں مار دیتا ہے پوچھتا ہے اور اتنا تو منہوں پتا سی منہیں یقین میں اجے بھی موجود نے ایک بندہ کام بھی کرتے ہیں سیانے تو میں وہ کھا لیا واقعی دو ڈھائی گھنٹے بعد میں اس کا کرشمہ دیکھا درد ہٹ کے دیکھ اور میں اتنا ضرور بول سکے کہ رات کی حاضری نہ مسلم کی کے زہر امرت بن گیا ڈھنگ ہوئے کہ کو امرت بنایا جا سکتا ہے ڈھنگ نہیں کی تو امرت کی زہر بن گیا ہر وہ چنگی چیز وقتوں صحیح نہ کریے جن جیون امرت ہے اگر اس کی ورتوں صحیح ہو زندگی زہر ہے اگریز کی ورتوں غلط ہو جائے دن کا امرت ہے اگر اس کی وتوں صحیح ہوگریز کی ورتوں غلط ہے یہ بھی زہر ہے سب کچھ وہ ظہر ہے جس کی ورتوں غلط ہو جائے جی. چاہے جی پروار ہے سنسار ہے پرارت ہے یہ جیون ہے سب کچھ ظہر ہے اگر اس کی ورتوں غلط ہو جی. ਵੀਰੋ ਵਰਤਮਾਨ ਸਹੀਰ ਹੈ ਉਹ ਅਮੁੱਲ ਹੈ ਵੀਰੋ ਅੱਜ ਦੀ ਕਥਾ ਗਿਆਨੀ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਮਸਕੀਰਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਵਾਸਤੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈ ਉਹ ਚਾਵੇ ਤੇ ਵੀਰੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਜਿੰਨਾ ਖਤਰਨਾਕ ਬਣਾ ਲਵੇ ਤੇ ਅਗਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਨ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੇ ਤੇ ਸ਼ਹਿਦ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿੱਠਾ ਸ਼ਹਿਦ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਾਇਦੇਮੰਦ ਬਣ ਜਾਵੇ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀਰੋ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ ਲੋਗ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਤਾੜਾ ਇੱਕ ਬੋਲਿਆ ਹੈ ਬੋਲ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਲੈ ਸਕਦਾ ਵੈ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੋਲੇ ਹੋਏ ਕੁਛ ਬੋਲ ਪਿਆਰ ਭਰੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ مصیبت ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿਸੇ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਦੇਖੋ ਮਕਸਦ ਮੇਰੀ ਕਥਾ ਪਾਉਣ ਦਾ ਹੈਗਾ ਵੈ ਲੋਗਾ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਨਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਕਰਨਾ ਫਿਰ ਉਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਅਵਤਾਰੀ ਪੁਰਸ਼ ਆਏ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੀ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਦਾਹਰਣ ਦਿੰਨਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਨੇ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਗਾ ਨੂੰ ਜੋੜਿਆ ਭਾਈ ਮਰਦਾਨਾ ਜੀ ਭਾਈ ਬਾਲਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋ ਕਰੀਬੀ ਸਾਥੀ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੋ ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨਾਲ ਜੁੜੋ ਫਿਰੋ ਅਸਲ ਮਕਸਦ ਹੀ ਇਹ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਥਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੇਖੋ ਕਥਾ ਸੁਣਨੇ ਆ ਕਥਾ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆ। ਇਹੀ ਵੀਰੋ ਹਰ ਕਥਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਿਆਨੀ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਹੁਣੇ ਮਸਕੀਨ ਜੀ ਪੈਗਾਮ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਲੋਗਾਂ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਕਰੋ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰੋ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੇ ਮਾਰਕ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੂੰ ਪਾਲੋ। ਤੇ ਵੀਰੋ ਮੈਂ ਵੀ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਮੈਂ। ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਵੀਰ ਨੇ ਕਮੈਂਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਚੈਨਲ ਬਣਾਇਆ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਤੇ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਜੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਕਮਾਉਂਦੇ ਜੇ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਸਲਾਮ ਕਰਦੇ ਜੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਸਰੀਆ ਕਿਹੜਾ ਕਾਲ ਕਿਹਨੇ ਕਹਿੰਦੇ? ویرو گلد دسو کہ کی میرے سلام کرن دے نال تانو کوئی اتراز ہے کہ ویرو میں سلام ترتے سلامتی بھیجنے ہاں یہ بری گل کی ہے ویرو کمنٹ کر کے اپنی رائے کا زہار لازمی کرنا کہ میں سسری کال کرنا یا کہ سلام کرنا باقی ویرو تک کتا کس طرح لگی کمنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے کا زہار لازمی کرنا آپ کا سر خیال رکھنا یاد رکھنا اللہ حفظ